Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Rabia Rashid and you are watching our lectures. And today the topic of our lecture is belief in prophethood and finality of prophethood यानी ख़त्म नबूवत. ख़त्म नबूवत वाला टॉपिक भी काफ़ी एग्जॉस्टिव है और इसको हम करेंगे दूसरे लेक्चर में इंशाल्लाह. आज हम करेंगे सिर्फ बिलीफ इन प्रॉफिटहुड और प्रॉफिटहुड है क्या. अच्छा जी, सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन पे आ जाएं तो बात पीछे से ही शुरू होगी. जो हमने अल्लाह ताला की बात की थी, तौहीद की बात की थी कि देयर इज़ ओनली वन गॉड, और उसने जो कायनात है ना ये बग़ैर किसी मकसद के नहीं बना दी. और इंसान को ना मैन को उसने एज अ वाइस जेरेंट क्रिएट किया है यानी खलीफा. और वाइस जेरेंट को फिर कैसे पता चलेगा कि मुझे क्या क्या काम करने हैं और क्या क्या नहीं करने. तो उसके लिए ना अल्लाह ताला ने कुछ स्पेशल लोगों को चूज़ किया जो अल्लाह के प्रॉफिट्स हैं, जिनको अल्लाह ताला जो है वो अपने पैगाम दे के भेजते रहे. सबसे पहले हज़रत आदम को भेजा, उसके बाद वक्त गुजरता गया, लोगों ने वो पैगाम भुला दिया, उनके जहनों से निकल गया, या उन्होंने जो है वो लॉज को बिल्कुल तहरीफ कर दी, उसके अंदर चेंजिंग्स ले आए. तो उसके बाद अल्लाह ताला जो है वो मुख्तलिफ वक्त में मुख्तलिफ कौमों और इलाकों में प्रॉफिट्स भेजते रहे अक्रॉस टाइम एंड स्पेस. अब वही बात कि वन गॉड यानी अल्लाह ताला, और मैसेज भी सेम था, वन मैसेज थ्रू वेरियस प्रॉफिट्स. मैसेज क्या था? वही तौहीद का और इंसान की रियलिटी का, कि तुम्हारी जो है ओरिजिन क्या थी, तुमने करना क्या है और तुम्हारे से रिक्वायर्ड क्या है. वो सारे मैसेजेस किसके थ्रू आते थे? वेरियस प्रॉफिट्स अक्रॉस वेरियस टाइम्स एंड स्पेसेस. अब जो प्रॉफिट का वर्ड है ना, ये रसूल जिसका तर्जुमा बनेगा मैसेंजर का, रिसाला से निकला है. रिसाला या रसल कहते हैं, तरसील, मुरसल, इन सब का मतलब है कि कोई मैसेज एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर देना. और रसूलों के लिए मुख्तलिफ वर्ड्स यूज़ हुए कुरान में. प्रॉफिट जैसे नबी, बशीर व नज़ीरा, यानी बशीर कहते हैं कि वो जो ग्लैड टाइडिंग्स दे. ठीक है, यहाँ पे अनाउंसर लिखा है लेकिन बेहतर यह है कि वो जो खुशखबरी देने वाला ना, तो ग्लैड टाइडिंग्स देने वाला. और नज़ीर जो वार्न करे, वार्नर. और इनका सबका मकसद क्या था? ट्रांसमिटिंग द कमांडमेंट्स ऑफ अल्लाह टू हिज सर्वेंट्स. तो अल्लाह के बंदों को अल्लाह का मैसेज देना. अब जो नबी और रसूल होते हैं ना, उनकी कुछ डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट्स होते हैं, उनकी कुछ क्वालिटीज़ होती हैं जिसकी वजह से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि जो प्रॉफिट है ना वो एक आम इंसान नहीं है. अच्छा, उसमें भी एक चीज़ ये आ जाती है कि सबसे पहली बात जो एक कॉन्सेप्ट हमें क्लियर कर लेने की ज़रूरत है, और तौहीद के कॉन्सेप्ट के साथ भी बहुत ज़्यादा इसकी जो है ना अहमियत है, कि ऑल प्रॉफिट्स वर ह्यूमन बींग्स मेड ऑफ फ्लैश एंड ब्लड. जो सारे नबी आए थे ना, इसको आप उर्दू में कहते हैं कि बशरियत, उनकी सिर्फ एक थी बशरियत. हर प्रॉफिट जो था वो इंसान ही था. और इस चीज़ को ना अल्लाह ताला जो है बहुत क्लियरली मेंशन करते हैं, क्योंकि हर इलाके और हर जगह के लोगों को ना सबसे पहला उनका एतराज़ ये होता था कि क्या हमारे जैसे इंसान को नबी बना के भेज दिया है. और प्रॉफिट्स को टॉन्ट किया करते थे कि तुम तो हमारे ही जैसे लोगों में से काम से इंसान थे, तो तुम्हें कैसे अल्लाह ने मैसेंजर चूज़ कर लिया? वो तो किसी फरिश्ते को बनाता, किसी बादशाह को बनाता. तो अल्लाह ताला ने ना इस चीज़ का रद्द किया है. सूरह असरा की आयत नंबर 95 में है, कुल कह दो, लौ कान फिल अर्दि मलाइकतुन यमशूना मुतमइन्नीना लनज़्ज़लना अलैहिम मिनस समाई मलकर रसूला. Say, had there been in the earth angels walking about as settlers, we would certainly have sent down to them from the heaven an angel as a messenger. अब अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि देखो, अगर ज़मीन में फरिश्ते बसते होते ना, तो उनकी हिदायत के लिए मैं किसी फरिश्ते को ही नबी बना के भेजता. लेकिन क्योंकि ज़मीन में इंसान बसते हैं, तो इसलिए एक ह्यूमन बींग के लिए ह्यूमन बींग ही जो है वो प्रॉफिट बना के भेजो. और इसकी जो है ना बहुत सारी हिकमतें भी हैं कि हमें अपने वज़ू तहारत, अपने दिन भर के अपने इमोशंस के हवाले से जो मसाइल थे, हर चीज़ का हमें कैसे पता चलता. अगर कोई फरिश्ता होता बड़ा इजी था, हम उससे डेविएट कर सकते थे कि जी अभी भी बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि उनको कहो सब्र करो या इस तरह करो, अल्लाह के रसूल ऐसे क्या, वो कहते हैं वो तो अल्लाह के रसूल थे, हम तो उस मुकाम पे नहीं पहुंच सकते. तो सोचिए, अगर कोई शख्स अगर कोई नबी जो है वो प्रॉफिट होता, तो लोगों ने फिर तो बिल्कुल भी उसको फॉलो नहीं करना था. उन्होंने कहा था वो तो फरिश्ता था, फरिश्ते के लिए तो बड़ा आसान था सारे अल्लाह ताला के अहकामात मानना. हम तो जी इंसान है, हम कमज़ोर हैं, हमसे नहीं होता. तो इसीलिए अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए इंसान ही नबी बना के भेजे, ताकि इंसानों के पास जो है वो एक सही तरह की गाइडेंस आ जाए, और दूसरा ये कि उनके पास ये बहाना भी ना रहे. और फिर दूसरी आयत जो इस चीज़ को एंडोर्स करती है वो सूरह कहफ की है, आयत नंबर 110 है. कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद. से आई एम ओनली अ मोर्टल लाइक यू. इट इज़ रिवील्ड टू मी दैट योर गॉड इज़ वन अल्लाह. तो यहाँ पे अल्लाह ताला के रसूल जो हैं वो भी अपनी ज़ुबान से जो अल्लाह ताला उनको कह रहे हैं कि आप इनको कह दें कि मैं भी तुम्हारी तरह का एक मॉर्टल हूँ, एक इंसान हूँ जिसको मौत आनी है. तो जो है, और मेरा जो है क्या है, पैगाम क्या है, मैसेज क्या है, कि तुम्हारा खुदा एक खुदा है. ठीक है, ये तौहीद में भी आया था, आप लिख सकते हैं. अच्छा, फिर है कि बाउंटी ऑफ अल्लाह, ये जो है ना प्रॉफिटहुड, ये किसी इंसान को अपनी तरफ से नहीं, अपनी कोशिशों से नहीं मिल सकता. ठीक है, इसका जो है ना उर्दू में मैं लिख देती हूँ, इसको हम कहते हैं
کہ یہ چیज़ کسبی نہیں وہبی ہے. وہبی کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ہے، اور کسبی کہتے ہیں کہ جو انسان اپنی محنت سے کچھ حاصل کر لے. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ میں نے فضیلت کے یہ نہیں لکھی، فضیلت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے. قرآن میں بھی آتا ہے کہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، کہ یہ اللہ کا نا فضل ہے، وہ جسے چاہے دے دے. اور اس کا بیک گراؤنڈ میں ایک بات یہ تھی کہ جو یہود تھے نا، وہ مدینہ آ کے بسے اس لیے تھے، کئی نسلوں سے وہ انتظار کر رہے تھے کہ ایک لاسٹ پروفٹ آئے گا تو وہ ہماری نسل میں سے ہو. لیکن اللہ نے جو چوز کیا ہوا تھا وہ یہ تھا کہ بنی اسماعیل میں سے جو ہے قریش میں سے ایک نبی آئے گا. تو اس چیز کو وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے، اور وہ مطلب اس چیز پہ ان کو بہت غصہ تھا کہ ہمارے پاس نبوت کیوں نہیں آئی. ہمارے یہودیوں میں کیونکہ چلی تو آ رہی تھی، یہودیوں سے اتنے سالوں سے، کئی 100 سالوں سے آ رہی تھی حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ. تو ان کا ایکسپیکٹ وہ یہی کر رہے تھے کہ ہمارے اندر ہی نبی آئے گا، لیکن نبی کہاں آیا؟ عربوں کے اندر. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، جس کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وہ دے دیتے ہیں. اور اسی کانٹیکس میں ایک دوسری آیت ہے سورہ الانعام کی 124، اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ نوز بیسٹ آن ہوم ٹو بیسٹو پروفٹ ہوڈ، کہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کو پروفٹ ہوڈ دینا چاہیے اور کس کو نہیں دینا چاہیے. اچھا پھر ہے معصومیت، انفیلیبلٹی. اچھا میں نے ایک پوائنٹ مس کر دی. ٹھیک ہے، نالج بیسٹوڈ بائی اللہ. جو پروفٹس ہوتے ہیں نا، وہ ہمیشہ اللہ کا دیا ہوا نالج ہوتا ہے ان کے پاس. اگر ان کو غیب کی بھی چیزیں جو دوسرے لوگوں کو نہیں پتا، پروفٹ کو پتا ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ملتی ہیں. جیسے اب اللہ تعالیٰ کے رسول کو اسراء و معراج کی سیر کرائی گئی تھی تو وہ اللہ کی وجہ سے تھی. سورہ اسراء آپ اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ اسٹارٹ ہی آیت ایسے ہوتی ہے، سبحان الذی، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں کہ ایک رات وہ لے گیا اپنے بندے کو، کہ اللہ لے کے گیا تھا. پروفٹ خود سے نہیں، کچھ بھی نہیں خود سے کر سکتا، وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نصرت سے کرتا ہے. اور ایون یہاں تک ہے کہ وہ جس سورہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وائفس کا وہ واقعہ ہے نا کہ انہوں نے شاید شہد کی بات تھی کہ اللہ کے رسول نے اپنی وائفس کے کہنے پہ شہد کو کہا کہ میں نہیں کھاؤں گا. تو وہاں پہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ پروفٹ کے لیے جائز نہیں کہ اپنی مرضی سے کوئی چیز حلال یا حرام کر لے. تو پروفٹس کے پاس جو بھی نالج ہوتا ہے، جو بھی وہ ایکٹ کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. بلکہ یہاں پہ لکھ لیں کہ نالج بیسٹورڈ بائی اللہ، اینڈ ایکشنس بھی ایسے ہوتے ہیں کہ دیٹ آر ڈیمانڈیڈ اور دیٹ آر آرڈرڈ اور دیٹ آر سینکشنڈ بائی اللہ تعالیٰ. اچھا پھر آ جائیں انفیلیبلٹی، معصومیت یعنی گناہوں سے معصومیت. پروفٹس جو ہے نا دے نیور فال انٹو سن، وہ کبھی گناہ نہیں کرتے، اور یہ ان کی خصوصیات ہوتی ہے. اور اس میں ایک یہ چیز بھی ہے کہ جو پروفٹس پہلے بھی جو ہے نا وہ شرک نہیں کرتے، یعنی نبوت ملنے سے پہلے بھی پروفٹس جو ہیں وہ شرک میں مبتلا کبھی بھی نہیں ہوئے. پھر ہے کہ جو ہے گیون میریکلز بائی اللہ. اب جو پروفٹس ہیں ان کو کچھ میریکلز تمام نبیوں سے، تمام پروفٹ سے ایسوسیٹیڈ ہیں میریکلز یعنی معجزات، اور وہ کس کی طرف سے ہیں؟ وہ اللہ کی طرف سے. جیسے آپ اگر قرآن میں خود بھی پڑھیں تو پروفٹ موسیٰ کے پاس پہلے معجزہ نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ لاٹھی اور جو ان کے ہاتھ تھا، اللہ نے کہا کہ اپنی بغل میں ڈالو اور نکالو، اور لاٹھی اپنی زمین پہ پھینکو عصا اپنا، تو دیکھو وہ سانپ بن گیا. تو وہ اللہ نے ان کو دیا تھا. اسی طرح پروفٹ عیسیٰ کو جو ان کے معجزات ان کے میریکلز تھے وہ بھی اللہ نے ان کو دیے تھے. اور اسی طرح پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو میریکلز آئے وہ اللہ کی طرف سے تھے. اور اچھا پھر یہ بات ہے کہ یہ میں نے آیت مس کر دی تھی، جو نالج بیسٹورڈ بائی اللہ ہے، اور دوسری کہ کوئی ایکشن جو ہے وہ اللہ کی طرف سے سینکشن کیا ہوا ہوتا ہے تو پروفٹ کرتا ہے. تو سورہ نجم میں ہے آیت 3 اور آیت 4 میں کہ وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ، وہ اپنی مرضی، ہوا کہتے ہیں اپنی مرضی سے، پروفٹ اپنی مرضی سے they don't say anything. اور ان ہوا الا وحی یوحیٰ، یہ تو صرف ایک وحی ہے جو اس کی طرف نازل کی جاتی ہے. He does not speak according to personal desires but says only what is revealed to him. کہ جو چیز ریویل کی گئی ہے پروفٹ وہی کہے گا، خود سے کچھ نہیں کہے گا. اچھا پھر اس میں ایک اور پوائنٹ یہ بھی آ سکتا ہے کہ پروفٹس جو ہے نا وہ کبھی اپنی عبادت کا نہیں کہتے لوگوں کو. وہ کبھی نہیں کہتے کہ میری عبادت کرو یا مجھے آپ جو ہے نا اللہ کے برابر لے. بلکہ وہ پروفٹس کس لیے آتے ہیں کہ وہ انسانوں کو جو ہے نا وہ اللہ سے جوڑ دیتے ہیں. پوائنٹ لکھ لیں کہ they come to connect humans to Allah، کہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا کے اللہ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کروا دیتے ہیں. کبھی کسی نبی نے یہ نہیں کہا کہ میں جو ہوں نا تم مجھ سے دعا کرو تو میں تمہاری جو ہے نا دعا قبول کر دوں گا. ہر نبی نے کیا کہا تھا اپنی قوم کو کہ اگر تم میرا کہنا مانو گے. ٹھیک ہے، اور کہنا کیا ہوتا تھا ان کا؟ وہ خود سے اپنی مرضی کی تو کوئی بات نہیں کرتے تھے. ان کا کہنا وہی ہوتا تھا میسج جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. تو اور اللہ کے رسول کے بھی وہ جو آیا تھا نا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہہ دو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اطاعت کرو، یحببکم اللہ، تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگ جائیں گے. تو یہ بات ہے کہ اب پروفٹس جو ہیں ان کی اطاعت کرنی اس لیے ضروری ہے کیونکہ وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے اور نہ ہی وہ خدائی میں دعوے دار ہوتے ہیں. کبھی کسی پروفٹ نے یہ نہیں کہا. یہ تو گمراہ لوگ ہوتے ہیں جو اس کے بعد جو ہے نبیوں کے بعد ان کو جو ہے بنا لیتے ہیں. اور اللہ کے رسول نے لعنت بھی کی تھی کہ مجھ سے پہلے جو ہے انبیاء کی قبروں کو جو لوگوں نے کیا کیا تھا کہ عبادت گاہ بنا لیا تھا، سجدہ گاہ بنا لیا تھا، اور اپنی امت کو اس چیز سے منع کیا تھا. تو جو پروفٹس ہوتے ہیں وہ ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ ٹو ٹرانسمٹ دا کمانڈمنٹس آف اللہ ٹو ہز سرونٹس. لگتا ہے کہ اس لیکچر کے بھی ہمیں نا 3 پارٹس میں ویڈیوز بنانی پڑیں گی کیونکہ آج میں نے صرف ڈسٹنکٹیو کوالٹیز آف پروفٹس کی ہیں اور وہ کافی لمبا ہو گیا ہے. تو اس کے بعد ہم کریں گے کہ جو پروفٹس کے رائٹس کیا ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم کریں گے ختم نبوت والا. تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.